دوستوں, میں ہوں محمد کاظم. خدادات مملکت پاکستان کی اگر دیواروں پہ نظر دوڑائی جائے تو یا تو وہاں پہ کوئی نہ کوئی بواسیر کا مسئلہ ہے, یا موٹاپے کی بیماری, یا رشتوں کی بندش, یا محبوب قدموں کے ایڈورٹائزمنٹ لگے ہوئے ہوتے ہیں. ہمیں تو چاہیے کہ یا تو اس کو صاف کر دیں اور یا ان دیواروں کو علم کا مرکز بنا دیں. دیوار اخلاق کے نام سے اس کے اوپر کوئی نہ کوئی ایسا اقوال ذریعہ لکھوا دیں جس کے ذریعے سے لوگ موٹیویٹ ہو سکیں. ہم لوگوں نے کیا کیا کہ ان دیواروں کو صاف کرنے کا ارادہ کیا. اس دیوار کو صاف کرنے کوئی بڑی بات نہیں ہے, یہ صرف اور صرف 1200 روپے کا ڈسٹمبر کا ڈبہ آتا ہے جو کہ تقریباً آرام سے 20 لیٹر آپ کو پینٹ بنا کے دے گا. اس 20 لیٹر پینٹ سے آپ 50 سے زیادہ فضول کے ایڈورٹائزمنٹ کو ریموو کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ ہماری کاوش پسند آئی اور آپ ہمارے اس کاوش میں ہمارا حصہ بننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور ہمارا تھنکر شاپ کا والنٹیئر گروپ جوائن کر لیں. ہم کراچی میں بہت ساری ایکٹیویٹیز کرتے رہتے ہیں.